अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। हमारे आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह पाक की खातिर आपस में मोहब्बत रखने वाले जब आपस में मिलें और मुसाफहा करें यानी हाथ मिलाएं और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद भेजें तो उनके जुदा होने से पहले उन दोनों के अगले पिछले गुनाह बख्श दिए जाते हैं। कितना आसान है सुभान अल्लाह, बरकतें लूटना। अल्लाह की रज़ा के लिए पहले मोहब्बत हो और कोई गर्ज ना हो, मुसलमान है मेरा भाई, उसके बाद सलाम करें और मुसाफहा करें, हाथ मिलाएं और फिर नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद भेजें। फरमाया दोनों के जुदा होने से पहले पहले अगले पिछले गुनाह बख्श दिए जाते हैं। अच्छे से दो बातें सीखने को मिल रही हैं। एक तो दुरूद पाक की फजीलत, दूसरा हमारी शरीयत को मतलूब क्या है, शरीयत क्या चाहती है, दीन क्या चाहता है कि मुसलमान आपस में मोहब्बत से रहें, प्यार से रहें, एक दूसरे से ख्याल रखें, एक दूसरे का लड़ाई झगड़ा ना करें। मतलब मैं किसी से मोहब्बत से मिल रहा हूं तो इसमें अल्लाह की कौन सी इबादत कर रहा हूं, देखा जाए तो कौन सी नमाज पढ़ी, तिलावत की, जिक्र किया, तो बंदे से मोहब्बत से मिल रहा हूं, प्यार से मिल रहा हूं तो सुभान अल्लाह, अल्लाह गुनाह माफ फरमा देता है। कहते हैं ना मुस्कुराना भी सदका है, तो मुस्कुराने से मैं रब की कौन सी इबादत कर रहा हूं, लेकिन मैं मुस्कुराता हूं तो सामने वाला भी मुस्कुराता है, उसको अच्छा लगता है। तो अगर इसको गौर से देखें ना तो शरीयत ये चाहती है कि मुसलमान एक दूसरे के खैर खा बनकर प्यार से रहें, लड़ाई ना करें, झगड़ा ना करें। तो इसका मतलब दुनिया में अगर कोई सबसे ज्यादा पीसफुल रिलीजन है, सबसे ज्यादा अमन का दर्स देने वाला कोई मजहब है तो वो हमारा प्यारा मजहब इस्लाम है। और दूसरा नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद भेजना, ये कमाल का वजीफा, यकीन करो सारे गम दूर कर देता है। आइए मिलकर मोहब्बत के साथ बावाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो रजा आला हजरत बरेली के शाह, जिनकी हर हर अदा सुन्नते मुस्तफ़ा, जिनका सुन्नी मनाते हैं यौम रजा, जिनकी बाबे मजीदी में चमकी जिया, डाल दी कल्ब में अज़मते मुस्तफ़ा, सैयदी आला हजरत पे लाखों सलाम। यौम रज़ा आता है, सुभान अल्लाह, आशिकान रसूल के दिल खिल जाते हैं। पहले तो मैं सैयदी आला हजरत की जिंदगी का एक छोटा सा तारुफ, ताकि बच्चे भी बैठे हैं, ये हमें फैक्ट्स एंड फिगर्स पता होने चाहिए, जिसको बायोग्राफी कहा जाता है, हयात की चंद अहम चीजें पहले वो सुन लो कि आला हजरत इमाम अहमद रजा खान अलैहि रहमतुर रहमान 10 शव्वाल को आपकी विलादत हुई, हफ्ते वाले दिन। आला हजरत ने तकरीबन 4 साल की उम्र में नाजरा कुरान पाक खत्म कर लिया था और 4 साल की उम्र में ही आला हजरत ने फसीह अरबी जबान में गुफ्तगू फरमाई। आला हजरत खुद अरबी नहीं थे, मगर इल्म देखो कैसा अल्लाह ने कैसा चुना था आपको। अच्छा, फिर 6 साल की उम्र में आला हजरत ने पहला बयान भी फरमा दिया। आला हजरत की पूरे 14 साल उम्र नहीं हुई थी, 13 साल 10 माह 4 दिन की उम्र में आपने दरसे निजामी कंप्लीट कर लिया, दस्तारे फजीलत हो गई और उसी दिन फतवा लिखने का आगाज भी कर दिया। ये उम्र थी। अब सोचो ये कैसे पॉसिबल, इमेजिन करवाना चाह रहा हूं कि इतनी छोटी उम्र से ही अल्लाह करीम ने, हम ऐसे ही आला हज़रत के दीवाने थोड़ी हैं। हाँ, खास नजर थी मुस्तफ़ा करीम की, खास अता थी मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, सुभान अल्लाह। तो आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत 19 साल की उम्र में आपका निकाह हुआ, अज़दवाजी जिंदगी की इब्तिदा हुई। आला हज़रत तकरीबन 23 साल की उम्र में पहली बार और 51 साल की उम्र में दूसरी बार हरमैन शरीफैन की हाजिरी के लिए हाजिर हुए। 68 साल की उम्र में आपने आखिरी वसीयतें लिखवाई और फिर बिलाखिर इल्म फन का ये अजीब आफ्ताब 25 सफरुल मुज़फ़्फ़र 1340 हिजरी 28 अक्टूबर 1921 सने हिजरी को जुम्मतुल मुबारक के दिन ठीक अज़ान जुमा के वक्त तकरीबन 68 साल की उम्र में गुरूब हो गया। अल्लाह करीम तुर्बत आला हज़रत पर करोड़ों रहमतों की बारिश नाजिल फरमाए और उनके सदके हमारी मग़फ़िरत फरमाए। अब आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत की बात करनी हो, उलमा बैठे हैं, मुबल्लिगीन बैठे हैं, बड़ा मुश्किल है उन पर बात करना, क्योंकि इस कदर क्वालिटीज हैं, इतने आपके फजाइल हैं और इतनी चीजों में आप पर बात की जा सकती है कि बंदा कहे बात शुरू किधर से करूं और खत्म किधर से करूं। यानी इल्म की बात करें तो आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत इल्म का पहाड़ नजर आते हैं। आपने इतने फतावा लिखे और ऐसे फतावा लिखे हैं कि आज भी बड़े बड़े उलमा हैरान हैं कि अल्लाह ने एक शख्सियत को इल्म दिया तो कितना दिया। अच्छा, इस पर बड़ी डिबेट हुई कि आला हज़रत को कितने उलूम पर महारत थी। सैयदी आला हज़रत वो हस्ती हैं जो थोड़ा बहुत कॉलेज यूनिवर्सिटी को समझते हैं कि शख्सियात पर पीएचडी की जाती है। आला हज़रत वो है कि आपके कई उलूम पर लोग पीएचडी कर रहे हैं। आपके तर्जुमा कुरान पर पीएचडी हो रही है, आपकी शायरी पर पीएचडी हो रही है, आपकी फ़क़ाहत पर, आपकी ज़हानत पर, आपके फतावों पर, एक एक सब्जेक्ट पर लोग पीएचडी कर रहे हैं। तो खुद आला हज़रत के इल्म का आलम क्या होगा।
تو उलमा ने कहा कि सैयदी आला हज़रत, पहले एक तहकीक आई कि जनाब 56 उलूम पर, देखिए जो मास्टर्स करते हैं, जो स्टूडेंट्स हैं मेरी बात जल्दी समझेंगे, कुछ लोग हैं जो साइंस में मास्टर कर लेते हैं, कुछ मैथ्स में मास्टर कर लेते हैं, तो नॉर्मली हमने देखा है कि एक बंदा 2 या 3 सब्जेक्ट में, वो भी बड़ा कमाल का हो, तो वो मास्टर्स कर सकता है, वरना 2-3 सब्जेक्ट की बड़ी बात होती है। आला हजरत के बारे में आता था कि सैयदी आला हजरत को 56 से ज्यादा उलूम पर महारत हासिल थी। फिर और तहकीक की गई तो बताया गया 100 से ज्यादा उलूम पर आपको ऐसी महारत थी कि बड़े बड़े माहिरीन हैरान हो जाते थे। अच्छा, फिर उलमा ने और खूबसूरत बात कही कि ये हमें कैसे पता चला कि 100 उलूम थे। मसला ये हुआ कि आला हजरत को कितने उलूम पर महारत हासिल है ये हमको नहीं पता। जिसने जिस मामले में मसला पूछा आला हजरत ने उसका जवाब अता फरमा दिया। तो 100 उलूम पर सवाल आए, उन्होंने 100 उलूम पर जवाब दे दिए। मैथमेटिक्स का सवाल आया तो मैथमेटिक्स का जवाब दिया, फिक का सवाल आया तो फिक का जवाब दिया, हदीस का सवाल आया तो हदीस का जवाब दिया, बलागत का सवाल आया बलागत का जवाब दिया, अंग्रेजी में सवाल आया तो अंग्रेजी में जवाब दिया, हिंदी में सवाल आया हिंदी में जवाब दिया, फारसी में सवाल आया फारसी में जवाब दिया, उर्दू में सवाल आया उर्दू में जवाब दिया। आला हजरत से नज़म के जरिए, अशआर के जरिए सवाल पूछे गए, मेरे रजा ने अशआर में जवाब अता फरमाया। उलमा कहते जो पूछा गया आला हजरत ने अता फरमाया। उनके पास कितना इल्म था वो रब जाने, जो देने वाला या आला हजरत जाने कितना इल्म था। इल्म का समुंदर है। जब भी तो शायर कहते हैं ना, अहमद रजा का ताजा गुलिस्तां है आज भी, खुर्शीद इल्म उनका दरख्शां है आज भी, सबुल से चलने वालों के कुल हो गए चराग, अहमद रजा की शम्मा फरोजा है आज भी, खिदमत कुरान पाक की वो लाजवाब की, राजी रजा से साहिबे कुरान है आज भी। अल्लाह अकबर। अब आपके इल्म पर बात तो उलमा करें, ये मुफ्तियान किराम की शान है, हम जैसे कम इल्मों का काम नहीं। अब बात करते हैं सैयदी आला हजरत का एक ऐसा वस्फ कि आला हजरत का तारुफ कंप्लीट नहीं हो सकता जब तक आला हजरत के इश्क रसूल पर बात ना की जाए। आपकी ऐसी पहचान बन गया कि आज भी दुनिया भर में जब आला हजरत के नाम का नारा लगाया जाता है तो एक लफ्ज कहा जाता है और बताता है वो लफ्ज कि ये शख्सियत किस कदर सच्चे आशिक रसूल हैं। और वो नारा क्या है? इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, आला हजरत, आला हजरत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत। क्या बात है, 100 साल से ज्यादा वक्त गुजर गया है मगर आज भी आप हमें सिखाते हैं कि इश्क रसूल करना कैसे है। आप इंस्टीट्यूट हैं। अगर किसी को समझना है ना कि मैं नबी पाक से सच्चा प्यार कैसे कर सकता हूं, प्यारे आका अलैहिस्सलाम से सच्ची मोहब्बत कैसे कर सकता हूं, तो बरेली के ताजदार से सीखे कि नबी पाक का इश्क कैसे होता है, मोहब्बत कैसे होती है, फना फिर रसूल बंदा कैसे होता है। अल्लाह अकबर। एक शेर में आला हजरत बड़ी प्यारी बात कहते हैं। आप कहते हैं जान है इश्क मुस्तफा रोज फुजू करे खुदा। कहते हैं ये इश्क मुस्तफा तो मेरी जान है, ए अल्लाह इसको और बढ़ा दे, ये बढ़ता रहे, कभी कम ना हो। मगर अगले शेर में बड़ी निराली बात करते हैं। कहते हैं जिसको हो दर्द का मजा नाजे दवा उठाए क्यों। अरे जनाब, दर्द में कब से मजा आना शुरू हो गया? दर्द होता है तो बंदा डॉक्टर के पास भागता है, दवाई ढूंढता है कि जनाब दवाई दो, दर्द हो रहा है। मगर ये कैसी बात कर रहे हैं कि दर्द का मजा। अल्लाह अकबर। बरेली के ताजदार सिखा रहे हैं कि देखो जब नबी पाक से इश्क होगा ना तो दर्द तो जरूर होगा, क्योंकि आका की याद तड़पाएगी, मदीने की याद तड़पाएगी, आंखें आंसू बहाएंगी। प्यारे आका के दिल में जब याद होगी तो एक कैफियत सी बनेगी, एक दिल में दर्द उठेगा कि मैं कब आका के कदमों में जाऊंगा। लेकिन ये दर्द का मजा बहुत है। देखो दवाई नहीं चाहिए, ये दर्द बढ़ता रहेगा तो फिर लुत्फ बढ़ जाएगा। आला हजरत के बरादरी है ना मौलाना हसन रजा खान साहब, इसी तरह की एक और बात लिखते हैं। आप फरमाते हैं मेरे दिल को दर्द उल्फत वो सुकून दे इलाही। दर्द उल्फत भी कह रहे हैं और सुकून भी कह रहे हैं। दर्द तो सुकून की अपोजिट चीज है। जिसको दर्द हो उसको सुकून नहीं होता, जिसको सुकून हो उसको दर्द नहीं होता। मगर शहनशाह सुखन कहते हैं मेरे दिल को दर्द उल्फत वो सुकून दे इलाही। मेरी बेकरारियों को न कभी करार आए, ऐ अल्लाह बेकरार ही रहूं, मुझे नहीं चाहिए वो करार। बस मैं चाहता हूं कि रात हो और महबूब की याद तड़पाने लगे, मैं बेकरार हो जाया करूं। मेरे सामने कोई मदीने का जिक्र करे तो मेरी आंखों से आंसू बहे, मेरे नबी पाक का कोई नाम ले तो मैं बेकरार हो जाऊं कि कब प्यारे आका का दीदार नसीब होगा। ये वो लेवल है इश्क रसूल का जो सैयदी आला हजरत के दर से सीखने को मिलता है। हाय हाय कैसे कुरान और हदीस पे नजर है सैयदी आला हजरत की। आपकी शायरी जो है ना सुभान अल्लाह, ऐसा लगता है कि कुरान और हदीस का एक ऐसा इत्र है जो बरेली के ताजदार ने हमें अता फरमाया। आपका एक शेर है, मोमिन हूं मोमिनों पे रहूफ हो रहीब हो, साइल हूं साइलों को खुशी ला नहर की है। अब ये शेर क्या है जरा सुनिएगा। अब इस शेर में आप अर्ज कर रहे हैं नबी पाक से कि या रसूलल्लाह मैं भी मोमिन हूं और आप मोमिनों पर तो रऊफ और रहीम हैं। हुजूर मैं साइल हूं, मैं मांगने वाला हूं, और साइलों को तो खुशी ला नहर की है। अब ये ला नहर क्या है? जो पहली बार पढ़ते हैं उनको समझ नहीं आता। अब आओ कुरान पाक की एक आयत सुनाता हूं। अल्लाह करीम कुरान में फरमाता है वो अम्मस्साइला फला तनहर, ऐ महबूब तुम्हारे दर पे कोई मंगता आ जाए तो उसको खाली ना लौटाना, मंगता को झिड़कना नहीं, उसे मना नहीं करना। तो कहते हैं हुजूर अल्लाह ने आपसे फरमाया है कोई साइल आ जाए तो उसे खाली ना लौटाइएगा, साइल आए तो झिड़किएगा नहीं। हुजूर मैं भी तो साइल हूं और साइलों को खुशी ला नहर की है। अब सोचो मेरे रजा की शायरी कैसी है। आप कलम उठाते थे और गोया कुरान की
آیات کی تشریح کرتے، احادیث کا خوبصورت منظر ہمیں پیش کرتے۔ ایک بڑا مشہور شعر ہے، اللہ کریم اللہ کرے کہ مدینے میں جا کر یہ پڑھنا ہمیں نصیب فرمائے۔ آؤ مل کے پڑھ لو۔ مجرم بلائے آئے ہیں جاؤ کا ہے گواہ، پھر رد ہو کب یہ شان کریموں کے در کی ہے۔ دوبارہ پڑھوں گا لیکن پہلے سمجھا دیتا ہوں، پھر پڑھنے کا مزہ اور آئے گا۔ مجرم بلائے آئے ہیں، حضور ہم غلام مدینے جو آئے ہیں نا آپ کے در پر، یہ خود سے نہیں آئے، ہمیں بلایا گیا ہے۔ اور کیا کہہ رہے ہیں؟ جاؤ کا ہے گواہ۔ یہ جاؤ کا کیا ہے؟ آؤ پھر تمہیں قرآن کی آیت سناتا ہوں۔ رب کریم قرآن میں ارشاد فرماتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا۔ اور اگر جب وہ اپنی جانوں پر ظلم کریں تو اے محبوب تمہارے حضور حاضر ہو جائیں۔ جاؤکا، جانوں پر ظلم کریں، محبوب تمہارے در پر حاضر ہو جائیں، پھر اللہ سے معافی چاہیں اور رسول ان کی شفاعت فرمائیں تو ضرور اللہ کو بہت توبہ قبول کرنے والا مہربان پائیں۔ اللہ اکبر۔ ہمیں تو قرآن نے کہا ہے گناہ کر لیے، خطائیں ہو گئیں، جانوں پر ظلم کر لیا، اب جاؤ محبوب کے قدموں میں چلے جاؤ، ادھر اللہ سے معافی مانگو، محبوب شفاعت کریں گے، اللہ توبہ قبول فرما لے گا۔ اب دیکھو میرے رضا کا قلم کیسا ہے، قرآن کی اس آیت کی طرف اشارہ ہے، مجرم بلائے آئے ہیں جاؤ کا ہے گواہ، آقا پھر رد ہو کب یہ شان کریموں کے در کی ہے۔ حضور قرآن نے آپ کے در پہ بھیجا ہے، اب آپ رد نہ فرمائیں، آپ تو کریم ہیں اور ہماری اللہ کی بارگاہ میں شفاعت فرما دیجئے۔ اللہ اکبر۔ اب ذرا غور کیجئے، اس لیے بریلی کے تاجدار سے ہمیں پیار ہے۔ اللہ اکبر۔ اعلیٰ حضرت کا ایک اور شعر سنو، رب ہے معطی یہ ہے قاسم، رب ہے معطی یہ ہے قاسم، رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہے، رزق اس کا ہے کھلاتے۔ اب وسوسے ڈالنے والے وسوسے ڈالے، نبی پاک کھلاتے ہیں، رزق دینے والا تو رب ہے۔ آؤ میں بخاری شریف کی حدیث سناتا ہوں۔ نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں، یعنی اللہ دینے والا ہے اور میں بانٹنے والا ہوں۔ رب ہے معطی یہ ہے قاسم، رب ہے معطی اور یہ ہے قاسم، رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہے، رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہے، سچی بات سکھاتے یہ ہے، سیدھی راہ چلا۔ پھر کیوں نہ اعلیٰ حضرت سے پیار کرے جو ہمیں اس طرح نبی پاک سے محبت کا درس اور قرآن و حدیث کی روشنی میں ہے۔ اب وہ بات، وہ شعر بھی سمجھ آ گیا ہوگا، کھاتے ہیں تیرے در کا، پیتے ہیں تیرے در کا، آقا کھاتے ہیں تیرے در کا، پیتے ہیں تیرے در کا، پانی ہے تیرا پانی، دانا ہے تیرا دانا، پانی ہے تیرا پانی، ہاں پانی، دانا تیرا دانا، تو شمع رسالت ہے، عالم تیرا پروان پروانہ، تو ماہ نبوت ہے، جلوائے۔ قرآن کی آیتوں پر کیسی نظر آپ سناؤ، آؤ آپ کو حدیثوں پر نظر سناتا ہوں۔ اعلیٰ حضرت نبی پاک کے کمالات اور واقعات کو کس طرح ایک ایک شعر کے اندر سمو کر ہماری ایمان کو تازہ فرماتے ہیں۔ ایک بار کیا ہوا، اللہ آپ کو اور مجھے بار بار مدینے کی حاضری عطا۔ باب جبرائیل سے جب اندر جائیں گے نا انشاءاللہ، ہیں تو آپ کے دل کی طرف آپ کے خوبصورت سا چبوترا نظر آئے گا۔ ہیں وہ چبوترا کیا ہے؟ ایک بینچ بنا ہوا ہے بڑا سا، یہ اصحاب صفہ کا چبوترا ہے۔ یہ بڑے کمال کے صحابہ تھے، یقین کرو، گھر بار چھوڑ کر آقا کے قدموں میں پڑے رہتے تھے، نبی پاک کے در کے باہر بیٹھے رہتے، پیارے آقا کھانا بھجوا دیتے، جتنا کھانا آتا کھا لیتے۔ کئیوں کے پاس تو لباس بھی پورا نہیں تھا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ وہ اصحاب صفہ میں سے ہی تھے، بڑے بڑے صحابہ، بڑے غریب صحابہ تھے، نبی پاک بڑی محبت کرتے۔ اب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ایک وقت ایسا آیا کہ بھوک سے میرا برا حال، میرا پیٹ میری پیٹھ سے لگ چکا تھا، لیکن خودداری اتنی تھی کہ کسی کو آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے تھے۔ کہتے ہیں حضرت ابوبکر صدیق وہاں سے گزرے، میں ان کے قریب گیا، ان سے ایک شرعی مسئلہ پوچھا
کہ جواب تو مل جائے گا لیکن وہ میرا چہرہ دیکھیں گے, میری کیفیت دیکھیں گے تو خود ہی کچھ کھانا کھلا دیں گے. کہتے ہیں میں نے حضرت ابوبکر صدیق سے مسئلہ پوچھا, انہوں نے جواب دیا اور تشریف لے گئے. اب میری وہ نہیں ہوئی ہمت کہ میں کھانے کے لیے کچھ کہوں, کیونکہ خودداری تھی. یہ بھی سیکھنا ہے کہ اتنا بھوک سے برا حال تھا مگر ہاتھ نہیں پھیلانا ہے. یہ ہم سب کے لیے درس ہے. کسی کا احسان کیوں اٹھائیں, کسی کو حالات کیوں بتائیں, کسی کو کیوں بتائیں بھائی ہمیں کیا تکلیف ہے, تم ہی سے مانگیں گے تم ہی دو گے, تمہارے در سے ہی لو لگی ہے. اب نبی پاک علیہ السلام گزرے, حضرت ابو ہریرہ کو نبی پاک نے دیکھا, آئے ہائے میرے آقا تو دلوں کے حال بھی جانتے ہیں نا. نبی پاک مسکرائے, کہا ابو ہریرہ میرے ساتھ چلو. اپنے گھر لے گئے. گھر والوں سے پوچھا کھانے کو کچھ ہے؟ اب دیکھو میرے آقا کا گھر ہے, کونین کے والی کا گھر ہے, کتنے سارے کھانے ہونے چاہیے تھے. گھر والے کہتے ہیں کھانے کو تو کچھ نہیں ہے, مگر ابھی ایک صحابی ایک دودھ کا پیالہ دے کر گئے. پھر رکتا ہوں, پھر ایک درس کی بات, پھر سیکھنے کی بات. کبھی ہمارے گھر میں بھی کچھ کمی آ جاتی ہے, پسند کا کھانا نہیں ہوتا, تھوڑے پیسے کم ہو جاتے ہیں, نعمتیں کم ہو جاتی ہیں, کبھی فروٹ نہیں ملتا, کبھی کوئی چیز نہیں ملتی, تو ہمیں برا لگتا ہے, ہم افسوس کرتے ہیں, لڑتے ہیں گھر والوں سے, یا ماذ اللہ کی بارگاہ میں شکوہ کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمارے پاس تو نعمتیں ہی نہیں. میں تو اس کی بات کر رہا ہوں جس کے سبب یہ دنیا بنی ہے. وجہ تخلیق کائنات ہے میرے آقا, جو مالک جنت ہے رب کی عطا سے. رب نے اپنی جنت اور دنیا کے سارے خزانے پیارے آقا کے ہاتھوں میں عطا فرمائے, مگر گھر پہ کھانے کو کچھ نہیں ہوتا تھا, مگر شکوہ نہیں تھا. سیکھو نبی پاک سے اور صحابہ سے. حضرت ابو ہریرہ کون ہیں؟ سب سے زیادہ حدیثیں روایت کرنے والے صحابی, مگر بھوک سے پریشان ہیں. کتنے دن میری اور آپ کی زندگی میں آئے کہ ہم 3 دن بھوکے رہے ہوں, 4 دن بھوکے رہے ہوں, مگر شکوہ ہے کہ جاتا نہیں. سیکھو ان لوگوں سے, ان ہستیوں سے سیکھو کہ زباں پر شکوہ رنج و علم لایا نہیں کرتے, نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے. آقا سے عرض کیا کہ حضور ایک دودھ کا پیالہ ہے. تو نبی پاک نے حضرت ابو ہریرہ سے فرمایا, اے ابو ہریرہ جاؤ, جتنے اصحاب صفہ ہیں سب کو بلا کے لے آؤ. اب یہ بڑا ڈیفیکلٹ کام تھا. خود کہتے ہیں مجھے شدید بھوک لگی ہے, اور میرے سامنے ایک ہی دودھ کا پیالہ ہے, اور وہ 70 صحابہ ہیں, سب کو بھوک لگی ہوئی ہے, ہمیں کیا ملے گا ایک پیالے میں, مگر آقا کا حکم تھا, کہتے میں سب کو بلا لایا. اب نبی پاک نے میرے ہاتھ میں پیالہ مبارک عطا فرمایا, کہ ابو ہریرہ باری باری سب کو پلاؤ, جس کو زیادہ بھوک لگی اسی کو بولو کھانا کھلاؤ. بندہ کہتا ہے پہلے میں تو سائڈ پہ کھا لوں پھر کھلا دوں گا. اب حضرت ابو ہریرہ سے ہی فرما دیا نبی پاک نے کہ ابو ہریرہ سب کو دودھ کا پیالہ پلاؤ. آپ کہتے ہیں میں ایک کو پیش کرتا, ہو سکتا ہے دل میں اس کو خیال آتا ہو گیا اسی میں پورا ہو جائے گا. اور صحابی رسول پیٹ بھر کر بسم اللہ شریف پڑھ کر پیتے, اور جب واپس کرتے تو پیالہ ویسے کا ویسے ہی ہوتا. کہتے ہیں ایک کے بعد دوسرے کو, دوسرے کے بعد تیسرے کو, تیسرے کے بعد چوتھے کو, کرتے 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 70 صحابہ نے دودھ پی لیا. سیدنا ابو ہریرہ کہتے ہیں پیالہ ویسے کا ویسے ہی بھرا ہوا ہے. اب نبی پاک فرماتے ہیں ابو ہریرہ اب تم رہ گئے اور میں رہ گیا, اے ابو ہریرہ اب تم پیو. ہائے ہائے, کہتے بھوک بھی شدید کی, بسم اللہ پڑھ کر کہتے میں نے رچ کے پیا. آقا فرماتے ابو ہریرہ اور پیو. کہتے پھر پیالہ منہ سے لگایا پھر پیا. نبی پاک فرماتے ابو ہریرہ اور پیو. آئے ہائے, شفقت کے دریا بہ رہے تھے. کہتے تیسری بار بھی پیا. جب چوتھی بار نبی پاک نے کہا ابو ہریرہ اور پیو, میں نے کہا حضور بس, اب پورا پیٹ بھر گیا. اب نبی پاک نے بسم اللہ شریف پڑھی, اچھا پیالہ ویسے ہی بھرا ہوا ہے. اب آقا نے جب دودھ نوش فرمایا تو پورا دودھ نبی پاک نوش فرما گئے. جب جا کے وہ پیالہ ختم ہوا, کمال کا معجزہ میرے آقا نے دکھایا کہ ایک پیالے میں 70 صحابہ کا پیٹ بھر گیا. اچھا یہ تو نبی پاک کی شان ہے, مگر جب میرے آقا کا ایسا عظیم معجزہ ہو تو قلم رضا کیسے خاموش رہ سکتا ہے. اب اعلیٰ حضرت نے یہاں کون سا شعر عطا فرمایا, کمال کا شعر. اعلیٰ حضرت سیدنا ابو ہریرہ سے سوال کرتے ہیں, کہتے کیوں جناب ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جام شیر. شیر کہتے ہیں فارسی کا لفظ ہے دودھ کا. اے ابو ہریرہ ہمیں بھی تو بتاؤ وہ دودھ کا پیالہ کیسا تھا. کیوں جناب ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جام شیر جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا. ارے 70 صحابہ نے دودھ پیا مگر ان کا پیٹ تو بھر گیا, دودھ کا پیالہ خالی نہ ہوا. واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحہ تیرا, نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا, سب کو عطا فرماتے ہیں. اب سنو ایک اور عظیم واقعہ, میرے آقا کا ایک اور معجزہ. حدیبیہ کا مقام تھا, صحابہ کرام 1500, کوانٹٹی یاد رکھیے گا کتنے صحابہ تھے 1500. اب صحابہ کرام کے پاس پانی ختم ہو گیا. تو صحابہ کا عقیدہ بھی کمال کا نا, پانی ختم ہو جاتا, کھانا نہیں ہوتا, پتھر نہیں ٹوٹتا, زخمی ہو جاتے, کہیں نہیں جاتے, ساری پرابلم لے کر دربار رسالت میں حاضر ہو جاتے. بارش چاہیے تو آقا کی بارگاہ میں, بارش رکوانی تو نبی پاک کی بارگاہ میں. یہ ساری باتیں میں واقعات میں بیان کرتا جاؤں گا تو بات بڑی ہو جائے گی, علماء کی نظروں میں وہ ساری حدیثیں آ رہی ہوں گی کہ ساری باتیں حدیث میں موجود ہیں. بہرحال صحابہ کرام آئے نبی پاک کی بارگاہ میں, حضور پانی نہیں ہے, 1500 صحابہ ہیں, وضو بھی کرنا ہے, پانی بھی پینا ہے, ہمارے ساتھ جانور بھی ہیں وہ بھی پیاسے ہیں. نبی پاک نے یہ نہیں فرمایا کنواں کھودو, بورنگ کرو, سب مل کے کوشش کرو پانی نکل آئے گا. فرمایا ایسا کرو جس کے پاس جتنا پانی ہے نا تھوڑا تھوڑا بھی ہے وہ ایک پیالے میں بھر کے لے آؤ. صحابہ کہتے ہیں سب نے اپنے برتن اونڈیلے, اپنی چھاگل جو بھی تھا اس میں سے نکالا, تو بھی اتنا پانی بنا کہ ایک برتن نہیں بھرا, تھوڑا سا پانی اس میں جمع ہو گیا. لے کے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں آ گئے. نبی پاک نے کیا فرمایا, اللہ اکبر. آقا نے اپنا مبارک ہاتھ جو ہے اس پیالے میں رکھ دیا. صحابہ کہتے ہیں اس برتن میں 5 انگلیوں سے پانی جاری ہونا شروع ہو گیا.
फव्वारे की तरह पानी जारी हुआ। कहते 1500 सहाबा ने पानी पिया, वुजू किया, जानवरों ने पानी पिया, हमने अपने बर्तन भर लिए। रावी लिखते हैं इतना जोश था पानी में कि अगर 1 लाख सहाबा होते सबको पानी पूरा हो जाता। अच्छा, फिर उलमा ने बड़ी डिबेट की है कि जनाब दुनिया का सबसे ज्यादा मुकद्दस पानी कौन सा है? हाँ, ये बड़ी कमाल की डिबेट है? हम ये समझते हैं कि जमजम शरीफ यकीनन बड़ा जमजम मुबारक पानी है, मगर जमजम कैसे जारी हुआ है? हजरत इस्माइल के पैरों के रगड़ने से। बेशक बड़ा मुकद्दस है, मगर उलमा कहते हैं जो हुदैबिया के मकाम पर मेरे आका की उंगलियों से पानी जारी हुआ है ना, अच्छा नबी पाक की उंगलियों से 1 से ज्यादा बार पानी जारी हुआ, तो जब जब मेरे आका की उंगलियों से पानी जारी हुआ, फरमाया उससे मुकद्दस पानी दुनिया में कोई और नहीं है। उन सहाबा की किस्मत पर हमारी जाने कुर्बान जब वो पानी उन्हें पीने को मिल गया। अच्छा, वाला हजरत का कलम कैसे खामोश रहे? नबी पाक का ऐसा मौजूदा हो तो मेरे रजा का कलम कैसे खामोश रहे? सुभान अल्लाह। आला हजरत क्या लिखते हैं? आप फरमाते हैं उंगलियां हैं फैज पर, टूटे हैं प्यासे झूम कर। सब प्यासे थे ना? उंगलियां हैं फैज पर, टूटे हैं प्यासे झूम कर, नंदियां पंजाब रहमत की हैं जारी। वाह वाह हुजूर, ये 5 आब जो जारी हुए, आप कहते हैं पंजाब रहमत, 5 आब की 5 पानियों की नदियां ऐसी जारी हुई कि सब सहाबा सैराब हो गए। क्या ही ज़ौक़ अफ़ज़ा शफाअत है तुम्हारी, वाह वाह कर्ज लेती है गुनाह परहेज़गारी, वाह वाह सदके इस इकराम के कुर्बान इस इनाम के, हो रही है दोनों आलम में तुम्हारी वाह वाह। सब जगह नबी पाक का चर्चा बुलंद है। अल्लाह अकबर। तो है मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, हर मौजज़े के बारे में, नबी पाक के हर कमाल को जब देखते हैं तो आला हजरत दीवाना वार वहां अपना नजराना अकीदत पेश करते हैं। एक बार क्या हुआ, नबी पाक से मोहब्बत क्यों ना करें? आजकल लोग बहुत सारे लोगों से इंस्पायर हो जाते हैं। मैं फला एक्टर को बड़ा पसंद करता हूं, फला फुटबॉलर को, तो फला क्रिकेटर को, तो फला अदाकार को, और बंदा कभी उस जैसे कपड़े पहनने की, कभी उस जैसा स्टाइल अपनाने की कोशिश करता है। मुझे समझ नहीं आती क्यों इधर उधर जाते हो। मुझे दुनिया में एक बंदा बता दो जिससे तुम्हें प्यार है, बताओ उसके पसीने में बदबू आती है या खुशबू आती है? दुनिया के किसी भी बड़े आदमी की बात कर लो, उसका पसीना बदबूदार होगा, जब तो हम स्प्रे करते हैं, परफ्यूम लगाते हैं, इत्र लगाते हैं कि यार मेरे पसीने से किसी को बदबू ना आ जाए। मैं तो उसकी बात करता हूं जिसका पसीना मुश्क से ज्यादा खुशबूदार, मुश्क से ज्यादा खुशबूदार है। और कैसा पसीना मुबारक था सुनो। मदीना मुनव्वरा में एक साहबी नबी पाक के पास आए, कहते हुजूर बच्ची की शादी है और इत्र के लिए पैसे नहीं है, इत्र खरीदना है। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कल आना, एक खुले मुंह वाली शीशी लाना, साथ एक लकड़ी का टुकड़ा ले आना। हदीस पाक का खुलासा पेश कर। वो दूसरे दिन आए तो शीशी भी ले आए, एक लकड़ी का टुकड़ा भी ले आए। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने उसी के सामने, उन साहबी के सामने ही अपने हाथों से पसीना निकालना शुरू किया। अच्छा, नबी पाक की बारगाह में पसीना हाजिरी भी बहुत देता था। हाँ, बहुत पसीने की हाजिरी होती थी। तो आका ने पसीना निकालना शुरू किया और वो बोतल भर दी। फरमाया जाओ अपनी बेटी को दे दो, दुल्हन को, कि उसको इस्तेमाल करे। साहबी भी कैसे मोहब्बत करने वाले, वो दुल्हन भी कैसी सादतमंद। ये नहीं कहा बाबा जान इतर मंगाया, आप नबी पाक का पसीना ले आए। उस दुल्हन ने वो इस्तेमाल करना शुरू किया। मैं और आज आप इतर की दुकान पे जाते हैं तो इतर वाले को कहते हैं ऐसा इतर दो जरा महक ज्यादा हो, दूर तक जाए। सुनो, उस दुल्हन ने पसीना लगाया, पूरे मदीने में खुशबू फैलने लग गई। अच्छा, हदीस के अल्फाज हैं, उलमा बैठे, उस घर को मदीना मुनव्वरा में खुशबूदार घर का नाम दे दिया गया। वो घर ही मदीने में महकने लग गया। अब मेरे आका का ऐसा कमाल हो तो मेरे रजा का कलम कैसे खामोश रहे? आप कहते हैं वल्लाह जो मल जाए मेरे गुल का पसीना, वल्लाह जो मल जाए मेरे गुल का पसीना, मांगे न कभी इत्र न फिर चाहे दुल्हन फूल, क्योंकि सरताब कदम है करे सुल्तान जमन फूल। लब फूल बदन फूल जखन फूल दहन फूल, इनका भी हमारे तो हिलाए नहीं हिलता। आका तुम चाहो तो हो जाए अभी कोहे महन फूल। तो आला हजरत की किस किस इश्क की अदा की बात करें। वल्लाह सैयदी आला हजरत पर कुर्बान है, उन्हें को जी चाहता है। आका से मोहब्बत का आलम तो बड़ा ही निराला था। सैयदी आला हजरत तो मदीने के कुत्तों से भी वालेहाना प्यार करते हैं। आला हजरत अपने कलाम में लिखते हैं ना, पारा ए दिल भी ना निकला दिल से तोहफे में रजा। रजा मदीने गए थे तो मदीने के जो सग होते हैं, कुत्ते होते हैं, उनको अपने दिल का टुकड़ा काट कर खिलाते हैं ना। आपने देखा होगा जो कुत्ते होते हैं, सग होते हैं, वो गोश्त का टुकड़ा बड़ा पसंद करते हैं। तो आला हजरत कहते हैं तो आका के दर के सग हैं, तो इनको तो दिल का टुकड़ा काट के खिलाना चाहिए था ना। तो क्या हो जाता, ए रजा दुनिया से चला जाता, मर जाता ना। तो और क्या हो जाता, नबी पाक के दर के कुत्तों से तुझे इतनी जान प्यारी है। इश्क देखो, कहते हैं पार आए दिल भी ना निकला दिल से तोहफे में रजा, उन सगाने गू से इतनी जान प्यारी वाह, कुर्बान कर देता नबी पाक के दर के जो सग हैं उन पर। एक और जगह हजरत कहते हैं रजा तेरे दिमाग के चर्चे बड़े हैं, तू बड़ा ज़हीन मशहूर है, तू बड़ा मुफ्ती मशहूर है, मगर एक अकल का काम किया या नहीं किया? कौन सा काम? जरा सुनो, आला हजरत की दीवानगी का लेवल देखो। एक तरफ वक्त के इमाम, मुहद्दिस, मुफक्किर, मुफ्ती आजम, मगर दीवानगी कैसी है? आप कहते हैं ए रजा किसी सगे तैयबा के पांव भी चूमे। आए अल्लाह उनके सदके इश्क रसूल अता फरमाए।
اے رضا کسی سجے طیبہ کے پاؤں بھی چومے تم اور آہ کے اتنا دماغ لے کے چلے. اے رضا تیرے دماغ کے چرچے ہیں. اصل کام تو یہ ہوتا کہ کسی مدینے کے کتوں کے پیر چوم لیتا, کیونکہ تیرے نبی کے گلیوں میں گھومنے والے ہیں. اللہ اکبر, یہ نبی پاک سے محبت کا انداز. آج میں اور آپ کہیں گھومنے پھرنے جائیں, ہمیں کوئی باغ نظر آتا ہے, دل ہرا بھرا ہو جاتا ہے, طبیعت فریش ہو جاتی ہے, مگر پوچھو رضا سے, ایسا لگتا جب باغ دیکھتے تھے, جب بھی آقا کی یاد ستاتی تھی, کہتے انہی کی بو مایا اے سمن ہے, انہی کا جلوہ چمن چمن ہے, انہی سے گلشن مہک رہے ہیں, انہی کی رنگت گلاب میں ہے. ارے یہ گلاب کی رنگت بھی ہے تو میرے آقا کی برکت سے ہے. کبھی اچھی ہوا, ٹھنڈی ہوا, صبح کو ہم جاتے ہیں ہوا مہکتی نظر آتی ہے, مگر بریلی کے تاجدار کو جب اچھی خوشبو پھولوں کی ملی, اچھی ہوا ملی, تو کہتے ہیں کیا مدینے سے صبا آئی کہ پھولوں میں ہے آج. لگتا ہے مدینے سے ہوا آئی ہے کیونکہ آج پھولوں سے بڑی مہک آ رہی ہے, پھولوں میں بڑا مزہ آ رہا ہے. کیا مدینے سے صبا آئی کہ پھولوں میں ہے آج کچھ نئی بو, بھینی بھینی پیاری پیاری, واہ واہ اللہ اکبر. یہ کیسا عشق تھا اعلیٰ حضرت امام اہل سنت جب چاند کو دیکھتے. دنیا میں بڑا مشہور ہے کہ چاند بہت خوبصورت ہوتا ہے, چاند بڑا نرالا ہے, مگر اعلیٰ حضرت جب چاند کو دیکھتے تھے نا تو انہیں آقا کا در یاد آ جاتا تھا. آپ دیکھیں چاند جو پہلی رات کا چاند ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہ کیا ہوتا ہے, پیالے کی طرح ہوتا ہے. آپ نے دیکھا پیالہ بھی بن جاتا ہے, کرسنٹ کہتے ہیں اس کو. تو اعلیٰ حضرت نے ہو سکتا ہے پہلی رات کا چاند دیکھا ہو, بڑا خوبصورت لگتا ہے نا, مگر اعلیٰ حضرت کا تخیل دیکھیں, آپ کی امیجنیشن دیکھیں. آپ پتہ کیا چاند سے کہتے ہیں, اے چاند ایسا کر, یا چاہیے جب بھی یہ والا چاند ہوگا تو پہلی تاریخ ہوگی نا, پہلی دوسری تاریخ کوئی اس طرح پیالے جیسا ہوتا ہے. تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں بھیگ لے سرکار سے لا جلد کاسا نور کا, بھیگ لے سرکار سے لا جلد کاسا نور کا, ماہ نو طیبہ میں بڑھتا ہے مہینہ نور کا. اے ماہ نو نئے چاند آ جا اور پورے مہینے کی خیرات لے جا. اچھا 14ویں کا چاند, ٹھیک ہے, اس کو دیکھو تو بہت خوبصورت لگتا ہے, مگر اس پہ کچھ داغ بھی ہوتا ہے. دیکھا نا آپ نے 14ویں رات کے چاند, اعلیٰ حضرت کی امیجنیشن دیکھو. اعلیٰ حضرت چاند سے کہتے چاند تجھ سے تھوڑی سی غلطی ہو گئی, تجھ سے مسٹیک ہو گئی, تیرے قریب سے تو نبی پاک گزرے تھے, معراج کی رات گئے تھے نا میرے آقا آسمان کی سیر پر, تیرے پاس سے ہی تو گزرے تھے. آقا کے قدموں پہ لگنے والی خاک اٹھا لیتا, چہرے پہ ملتا, تیرے داغ دھل جانے تھے. کیسے فرماتے, دیکھو آپ فرماتے ہیں ستم کیا کیسی مت کٹی تھی کمر وہ خاک ان کے رہ گزر کی, ستم کیا کیسی مت کٹی تھی کمر وہ خاک ان کے رہ گزر کی, اٹھا نہ لایا کہ ملتے ملتے یہ داغ سب دیکھنا مٹے, سب تیرے داغ مٹ جاتے ہیں. اعلیٰ حضرت اچھا میں اور آپ جب کبھی گاؤں میں جائیں, مدنی قافلوں میں جو جاتے ہیں ان کو پتہ ہے, یا شہروں میں تو اتنے تارے نظر نہیں آتے, مدنی قافلوں میں بہت تارے نظر آتے ہیں. ولیج میں جائیں آسمان پہ بڑے تارے, بہت اچھا لگتا ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے تارے ایسی تھوڑی جگمگ کر رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ نبی پاک جب معراج کی رات غسل دیا گیا تھا نا میرے آقا کو, دولہا بنایا گیا, تو جو جس میں اقدس سے پانی کے قطرے ٹپکے تھے نا وہ تاروں نے سنبھال کر رکھ لیے ہیں. یہ تارے اسی لیے دمک رہے ہیں. آئے ہائے سنو میرے رضا کا تخیل, یہ عشق ہے. تارے دیکھتے تو بھی آقا کی یاد آتی ہے. فرماتے ہیں وہی تو اب تک چھلک رہا ہے, وہی تو جو بن ٹپک رہا ہے, وہی تو اب تک چھلک رہا ہے, وہی تو جو بن ٹپک رہا ہے, نہانے میں جو گرا تھا پانی کٹورے تاروں نے بھر لیے تھے. ہاں تاروں نے وہ پانی بھر لیا تھا. اچھا اب نبی پاک نے جب غسل کیا, اب جو عقل مند لوگ ہیں میری بات سمجھیں گے, پورے جسم کی بات نہیں کر رہے, آقا کے تلوے مبارک, تلوے کہاں ہوتے ہیں جسم کا سب سے آخری حصہ. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں جو تلوے مبارک دھوئے گئے تھے نا, اس کا جو پانی بچا تھا اس کا کیا بنا, اس پانی کا کیا ہوا. آئے ہائے دھون کہاں کا, تلووں کا. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں وہ جو دھون بچانا اسے جنت کا رنگ و روغن کر دیا گیا. اچھا اب جو میں بات سمجھانا چاہ رہا ہوں شاید سمجھ جائیں آپ, چہرے کا دھون نہیں, زلفوں کا دھون نہیں, داڑھی مبارک کا دھون نہیں, مبارک آنکھوں کا دھون نہیں, آقا کے تلووں کا دھون جو ہے وہ جنت کا رنگ و روغن بنا دیا گیا. بچا جو تلووں کا ان کے دھون بنا وہ جنت کا رنگ و روغن, بچا جو تلووں کا ان کے دھون بنا وہ جنت کا رنگ و روغن, جنہوں نے دولہا کی پائی اترن وہ پھول گلزار نور کے. اب سچی بات یہ موضوع ایسا ہے میرے دل کے اتنا قریب ہے کہ شاید میں ساری رات بولتا رہوں نا, میرا دل نہیں بھرتا اعلیٰ حضرت سے. تو میں آخری واقعہ جس کے ذریعے میں آج کے بیان کا ایک میسج بھی آپ کو دینا چاہتا ہوں, اور ایکچولی وہ میسج سیدی اعلیٰ حضرت کا بھی ہے, اور وہ یہ تھا کہ سیدی اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں کچھ لوگ آئے اور آ کر کہا کہ حضور ہمارے علاقے میں قریب ایک بستی ہے, ایک علاقہ ہے, ریاست ہے نان پارا, تو حضور وہاں کا ایک نواب ہے, لوگ اس کی شان بیان کرتے ہیں, نظم لکھتے ہیں, قصیدہ لکھتے ہیں, وہ بڑے پیسے دیتا ہے. آپ کا بھی کام بن جائے گا, آپ اس کی شان میں کوئی نظم لکھ دیں, آپ کو قلم بھی بہت اچھا ہے, شاعر بھی آپ بہت اچھے ہیں. اعلیٰ حضرت نے قلم اٹھایا مگر کسی نواب کی شان میں نہیں, اپنے آقا کی شان میں قصیدہ لکھا.
اور ون آف دا بیوٹیفل نعت، کیا کمال کی نعت، یعنی ہر شعر پر میرا جی چاہتا ہے میں بات کروں، ٹائم تھوڑا ہے مگر کمال کی اعلیٰ حضرت نے آپ لکھتے ہیں وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں۔ چلو اس شعر کو تو تھوڑا سمجھو نا، پھول جب بھی آپ دیکھتے ہیں نا گلاب ساتھ کبھی کبھی کانٹا بھی آ جاتا ہے، گلاب بڑا اچھا لگتا ہے، کانٹا اچھا نہیں لگتا، شمع کینڈل آپ جلائیں بہت اچھی لگتی ہے مگر دھواں اچھا نہیں لگتا۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں میرے آقا وہ نعمت ہے جس کے ساتھ کوئی زحمت نہیں ہے، یہ پھول خار سے دور ہے، پھول تو ہے کانٹا نہیں ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں۔ آقا ایسی شمع ہے جس میں دھواں نہیں، میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں، وہ سخن ہے جس پہ سخن نہ ہو، وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں، تیرے آگے یوں ہے دبے لچے وسعا عرب کے بڑے بڑے، کوئی جانے منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں، کروں تیرے نام پہ جہاں فدا، نہ بس ایک جہاں کو جہاں فدا، تو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں۔ لکھتے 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 اعلیٰ حضرت نے جو مقطع لکھا نا، اللہ اکبر، یہ میسج ہے آج کے بیان کا۔ اے میرے نوجوانوں، اے میرے اسلامی بھائیوں، یہ پیغام رضا لے کر جاؤ، سچے عاشق رسول کا پیغام۔ آپ کہتے ہیں کروں مدح اہل دول رضا، اہل دول کہتے ہیں پیسے والوں، مدح کہتے ہیں تعریف کو، کہتے ہیں اے رضا میں پیسے والوں کی تعریف کروں، ان کو کہا گیا تھا نواب کی تعریف کرو، کروں مدح اہل دول رضا، پڑے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میں تو اپنے آقا کا غلام ہوں نا، میرا دین پارائے نان نہیں۔ ذرا سوچئے گا، یہ میں بہت باریک باتیں تو چھوڑتا جا رہا ہوں، نان پارا ریاست تھی نا، اس کے کیسے ٹکڑے کر دیا آپ نے کہ میرا دین پارائے نان نہیں ہے، میرا دین روٹی کا ٹکڑا نہیں ہے کہ میں تھوڑے پیسوں کے لیے دین بیچوں اور پیسوں والوں کی مدح کروں، میں گدا ہوں اپنے کریم کا۔ بس آج اعلیٰ حضرت کا یہ میسج لے جاؤ، جب بھی کوئی آپ کو پیسے نظر آئے نا حرام کے، غلط کام کے، یار بڑا نفع ہے، بڑی ڈیل ہے سود، رشوت ہے، جھوٹ بول کے لینا پڑے گا، دھوکہ دے کے ملے گا، جی چاہ رہا ہے لے لوں اس ڈیل کو، اپنے دل میں یہ شعر دہرا لینا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پارا ہے نہ نہیں، میں روٹی کے ٹکڑے کے لیے دین نہیں بیچ سکتا ہیں۔ جب بھی گناہ کی طرف کوئی دوست شراب کی محفل کی طرف چیز لے کر جائے، کوئی کہے چلو یار جوا کھیلنے چلتے ہیں، معاذ اللہ یہاں پر بہت زیادہ نوجوان منشیات کی طرف چلے گئے، جب برائی کی طرف جانے کو جی چاہے بس ایک بار یہ شعر اپنے آپ کے سامنے دہرا لینا، میں گدا ہوں اپنے کریم، میرا دین پارا ہے نہ نہیں۔ میں آقا کو کیا جواب دوں گا اگر نبی پاک ناراض ہو گئے تو پھر میرے پاس تو کچھ بھی نہیں بچے گا، کیونکہ نبی پاک ناراض تو رب بھی ناراض۔ اسی کلام میں اعلیٰ حضرت نے ایک اور شعر بھی لکھا نا کہ فرماتے ہیں بخدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مکر جو وہاں سے ہو، یہیں آ کے ہو، جو یہاں نہیں وہ وہاں نہیں۔ آقا ناراض ہو گئے تو کچھ بھی نہیں بچے گا، تو بس گناہ سے بچنا ہے۔ اب دیکھو میلاد آنے والا ہے، میلاد منائیں گے نا، دھوم دھام سے منائیں گے، جب تلک یہ چاند تارے جھلملاتے جائیں گے تب تلک جشن میلاد ہم مناتے جائیں گے۔ تو انشاءاللہ میلاد منائیں، دھوم دھام سے منائیں، کسی کے وسوسے میں نہ آئے۔ ہاں ابھی کچھ لوگ نکلیں گے یا نکلنے کی تیاری کر رہے ہوں گے، یار یہ لائٹیں کی جگہ جو ہے کسی غریب کی شادی کر دو، یہ نیاز جلوس کرتے ہو تو کسی مریض کا علاج کرا دو۔ اب تو ان کو جواب بڑا تگڑا دینا ہے، اربوں روپے ان سیلاب زدگان میں انہوں نے ہی بانٹے ہیں جو سرکار کا میلاد بھی مناتے ہیں۔ انشاءاللہ مسلمانوں